बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, मुख्तार सकफ़ी को हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्यों कत्ल करवाया, और जब हज़रत मुख्तार सकफ़ी का सर हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने पेश किया गया तो उन्होंने मुख्तार सकफ़ी के बारे में क्या फ़रमाया। मोहतरम नाज़रीन, तारीख़ इस्लामी में ऐसी मुतज़ाद शख्सियात बहुत कम देखने को मिलती हैं जिनको हर तारीख़दान और हर रावी ने एक मुख्तलिफ़ ज़ाविये से बयान किया हो। यानी कहाँ शुहदाए करबला और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिलीन का बदला लेना, और कहाँ दूसरी तरफ नबूवत का दावा कर देना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की इस हदीस को मुख्तार सकफ़ी के साथ मंसूब करना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि बनु सकैफ़ में एक कज़ाब और एक ज़ालिम शख्स होगा, और उस कज़ाब को मुख्तार सकफ़ी करार देना। हर तारीख़दान ने इनके मुतल्लिक़ मुतज़ाद और मुतसादिम राय बयान की हैं। आज की इस वीडियो में हम मुख्तार सकफ़ी के बारे में मुख्तलिफ़ अफ़वाहों और गलतफ़हमियों का इज़ाला करने की कोशिश करेंगे, और मुस्तनद रावियों और तारीख़दानों की रिवायात को बयान करके हक़ाइक़ को और मुख्तार सकफ़ी की शख्सियत को वाज़ह करने की कोशिश करेंगे, और इसको किसने और क्यों शहीद किया ये भी वाज़ह करने की कोशिश करेंगे। इमाम तिबरी और तारीख़ रसूल के मुताबिक मुख्तार सकफ़ी बनी हवाज़िन के कबीला सकैफ़ के होने की वजह से मुख्तार सकफ़ी कहलाता है। मुख्तार सकफ़ी के वालिद का नाम अबू उबैदा सकफ़ी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु था, जो कि सहाबी रसूल थे और सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर खिलाफत में जंग कासिया में शहीद हुए। मुख्तार सकफ़ी हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहन के शौहर और मुख्तार सकफ़ी की एक बहन सफ़िया बिनते अबू उबैद का निकाह हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ हुआ था। मुख्तार सकफ़ी के इब्तदाई हालात के बारे में राय मुतसादिम हैं। बचपन से ही मुख्तार सकफ़ी बहुत हसास और मुख्तलिफ तबीयत का मालिक था। इमाम अब्दुल अज़ीज़ ने यहाँ एक रिवायत बयान करते हुए लिखा कि एक दफ़ा इमाम अली अलैहिस्सलाम ने मुख्तार सकफ़ी के बचपन में इसको बच्चों के साथ खेलते हुए देखा, तो उसको बुलाकर उसके सर पर शफ़क़त से और प्यार से हाथ फेरा और फरमाया कि ये मेरे फ़र्ज़ंद हुसैन का बदला लेगा। लेकिन इमाम तिबरी और सयूती का कहना है कि मुख्तार सकफ़ी ने हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खिलाफत का हलफ लेने पर राज़ी करने की कोशिश की थी, और इमाम हसन अलैहिस्सलाम को पकड़कर अमीर मुआविया के हाथ भेजना भी चाहता था। इसी तरह मुख्तार सकफ़ी के बारे में यह भी मशहूर है कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को भी अमीर मुआविया के ख़िलाफ़ भड़काने की कोशिशों में मुलव्वस था, जिस पर इसको 100 कोड़े लगाए गए थे। ये रिवायत ज़ैहबी सीर आलाम ने भी बांधी है। सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कुफ़ानी की दावत देने वालों में भी मुख्तार सकफ़ी शामिल था, लेकिन वाक़े करबला में मुख्तार सकफ़ी कहाँ था, और इसमें कोई बात यकीनी नहीं है कि ये वाक़े करबला की जंग में शामिल क्यों नहीं हुआ था और कहाँ गायब हो गया था। ये कहा जाता है कि जब कुफ़ा पहुंचा तो हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हानी इब्न उरवा शहीद हो चुके थे, और ये भी बाद रिवायात में कहा जाता है कि मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उसने ही अपने घर में ठहराया था और उनकी खातिर मदारत की थी, और उनके लिए कोफियों की बैत में मुआवन और मददगार साबित हुआ। अंसाब अल अशराफ और तारीख़ तिबरी का इस पर इजमा है कि जंग करबला के वक्त मुख्तार सकफ़ी इब्न ज़ियाद की कैद में था। जब वाक़े करबला पेश आ चुका और उसको खबर मिली कि खानवादा रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के साथ इस तरह से ज़ुल्म ज़्यादती की गई है और उनको बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया, तो मुख्तार सकफ़ी ने कसम खाई कि वह कातिलीन हुसैन और उनके खानवादा का बदला ज़रूर लेकर रहेगा। इब्न ज़ियाद की कैद से इसके बहनोई हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वजह से कैद से रिहाई मिली, और उसने कहा कि मैं 3 दिन से ज़्यादा कुफे में नहीं रहूँगा। इसलिए मुख्तार सकफ़ी वहाँ से निकल कर मक्का मुकरमा आया और उसने हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बैत की। फिर जब यजीद की हलाकत की खबर मिली तो ये अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की बैत तोड़कर वापस कुफा आ गया, और इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अब्दुल्ला इब्न मती को कुफा का कमांडर मुकर्रर कर दिया। तो मुख्तार सकफ़ी ने इनसे मुकाबला किया और मुकाबला करके कामयाबी हासिल करके कुफे पर अपनी हुकूमत कायम कर ली। ये वाक़या तारीख़ इब्न खुल्दून में मौजूद है। हाकिम बनने के बाद मुख्तार सकफ़ी ने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिल को कत्ल करने का ऐलान किया। इसलिए शिमर इब्न ज़ी अल जोशन, खुली इब्न यजीद, उमर इब्न साद और उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को कत्ल किया। लेकिन तारीख़ अल खुलफ़ा और जहरी इब्न नू के मुताबिक इस वाक़े के फ़ौरन बाद उसने नबूवत का दावा भी कर दिया था।
تاریخ الخلفاء مترجم تفسیر ابن حاتم ترمذی کی حدیث نمبر 39 اور 44 کے مطابق سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے کے بعد حجاج بن یوسف جب ان کی والدہ سیدہ اسماء بنت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا کہ دیکھا میں نے تمہارے بیٹے کا کیا حشر کیا، تو سیدہ اسماء نے کہا حجاج مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ بات یاد آ رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ بنو ثقیف میں ایک کذاب ہوگا اور ایک ظالم۔ کذاب تو ہم دیکھ چکے ہیں لیکن ظالم تو ہے۔ اس حدیث کی شرح میں امام ابن سیوطی اور امام جوہری اور امام ظاہری کا اس بارے میں اجماع ہے کہ وہ کذاب مختار ثقفی ہے، لیکن دیگر علماء کرام اور تاریخ دان اس بارے میں کوئی مستند روایات پیش نہیں کر سکی۔ مختار ثقفی کو اس حدیث کے مطابق کذاب قرار دینا ناانصافی ہے۔ جب مختار ثقفی کوفہ پر حکومت قائم کر چکا تھا تو قاتلان حسین علیہ السلام کا بدلہ لینے کے بعد انتظامی امور پر بری طرح سے ناکام رہا اور اس کی حکومت کمزور سے کمزور تر ہوتی چلی گئی، اور آخرکار حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی حضرت مصعب بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بصرہ کے گورنر تھے، انہوں نے اپنی فوج لے کر کوفہ پر چڑھائی کی، سخت مقابلہ ہوا اور آخرکار مختار ثقفی مارا گیا۔ اہل سنت اور اہل تشیع کے نزدیک اس کا اچھا کام حضرت امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں کو مارنا تھا، مگر اہل سنت کے نزدیک حسین علیہ السلام کے بدلہ لینے کے ساتھ ساتھ مختار ثقفی کا بدترین کام نبوت کا دعویٰ کرنا ہے، جو کہ کسی بھی صحیح روایات سے ثابت نہیں ہے۔ مختار ثقفی ہجرت کے پہلے سال پیدا ہوا۔ نقل ہوا ہے کہ مختار ثقفی نے 13 سال کی عمر میں قادسیہ کی جنگوں میں جنگ جسر میں شرکت کی۔ کم عمری کے باوجود وہ میدان جنگ میں جانا چاہتے تھے، لیکن ان کے چچا سعد بن مسعود نے انہیں اس کام سے روکے رکھا۔ اس جنگ میں اس کے والد اور بھائی شہید ہو گئے۔ مختار ثقفی کے چچا سعد بن مسعود مولائے کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے مدائن میں گورنر تھے۔ انہوں نے خوارج کے ساتھ جنگ میں مختار ثقفی کو مدائن میں اپنا جانشین مقرر کیا اور خود جنگ لڑنے کے لیے نہروان کی طرف چلے گئے۔ 18 ماہ کوفہ پر حکومت کرنے کے بعد آخرکار 14 رمضان المبارک 67 ہجری کو 67 سال کی عمر میں حضرت مصعب بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں قتل ہوئے۔ مصعب بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم پر مختار ثقفی کا ہاتھ کاٹ کر مسجد کوفہ کی دیواروں کے ساتھ کیل لگا کر لگا دیا گیا، لیکن جب حجاج بن یوسف کوفہ پر قابض ہوا تو چونکہ وہ بھی قبیلہ ثقیف سے تعلق رکھتا تھا، اسی تعلق کی بنا پر اس نے مختار ثقفی کے ہاتھوں کو وہاں سے اتروا کر دفن کروایا۔ مختار ثقفی کا مزار مسجد کوفہ سے متصل ہے۔ مختار ثقفی نے امام حسین علیہ السلام کا بدلہ لینے کے بعد عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف تلوار اٹھائی اور صرف اس نیت سے حکومت اور اقتدار حاصل کیا تاکہ وہ امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں کا بدلہ لے سکے اور جو اس نے قسم کھائی تھی اس کو پورا کر سکے۔ اس کے لیے اس نے خلیفہ وقت یعنی عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افواج پر کوفہ پر حملہ کر کے حکومت قائم کر لی، اور اس کے بعد اس نے مجرمین اہل بیت کو چن چن کر واصل جہنم کیا۔ اب چونکہ اس نے خلیفہ وقت کے خلاف علم بغاوت بلند کر کے اقتدار حاصل کیا، اس لیے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوفہ پر چڑھائی کی اور اپنے بھائی مصعب بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں ایک لشکر روانہ کیا، جس کے ساتھ لڑتے لڑتے مختار ثقفی مارا گیا۔ جب وہ مختار ثقفی کا سر عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پیش کیا گیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بے شک جو کام مختار ثقفی نے کیا وہ ہم بھی کرنا چاہتے تھے، لیکن اس کو اقتدار اور خلافت حاصل کرنے کے لیے اسلامی خلیفہ کے خلاف فتنہ انگیزی اور خون ریزی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ عزیزان گرامی، اب بات کرتے ہیں کہ مختار ثقفی پر لگنے والے الزامات کے بارے میں کہ ان میں کس قدر سچائی اور حقیقت ہے اور حقائق کیا ہیں، اور کیا انہوں نے دعوی نبوت کیا تھا یا نہیں۔ امام طبری اور امام ظاہری ان روایات کو ضعیف سمجھتے ہیں، اور اس کے علاوہ مختار ثقفی پر یہ بھی الزام لگایا جاتا ہے کہ انہوں نے امام حسن علیہ السلام کو یزید اور معاویہ کے ہاتھوں بیچنے کے لیے سازش بھی تیار کر رکھی تھی، اور اس کے بعد امام حسین علیہ السلام کو بھی یزید اور معاویہ کے خلاف بھڑکانے میں ان کا ہاتھ تھا، اور اس کی سزا کے طور پر ان کو 100 کوڑے بھی لگائے گئے تھے۔ لیکن چونکہ یہ روایت ضعیف ہیں اور کربلا کے شہداء کا بدلہ لینے والی روایات مستند تاریخ دانوں نے بیان کی ہیں، اس لیے مختار ثقفی کی شخصیت کا منفی پہلو زیادہ نمایاں نہیں سمجھا جا سکتا۔ مختار ثقفی محبان اہل بیت میں سے تھے۔ ابن سیوطی نے ان کے فضائل بھی لکھے ہیں۔ مثلاً جب مختار ثقفی نے عمر بن سعد اور ابن زیاد کے سر امام زین العابدین علیہ السلام کو بھیجے تو انہوں نے امیر مختار ثقفی کے حق میں دعائے خیر فرمائی۔
اسی طرح امام محمد باقر علیہ السلام نے بعض نکتہ چینیوں کو کہا کہ مختار ثقفی کو گالی نہ دو، کیونکہ اس نے ہمارے قاتلوں کو قتل کیا اور ہمارے خون کا قصاص لیا اور ہماری آنکھوں کو اور ہمارے دلوں کو ٹھنڈا کیا۔ مختار ثقفی کے بعد ان کے خاندان کو بھی قتل کر دیا گیا، جس میں ان کی ایک بیوی عمرہ بنت نعمان بن بشیر انصاری بھی شامل تھی، جو کہ مدائن میں رہتی تھی۔ ان سے مصعب بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم پر قتل کیا گیا۔ ابن حجر کی تصنیف تقابل ارحم میں ہے کہ مصعب نے مختار ثقفی کی بیوی عمرہ سے پوچھا کہ مختار ثقفی کیسا شخص تھا، تو عمرہ نے کہا خدا اس پر رحم کرے، امیر مختار ثقفی خدا کے نیک بندوں میں سے ایک تھا۔ پھر مصعب نے اسے قید کر لیا اور اپنے بھائی عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھا کہ اس نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کا شوہر مختار ثقفی نبی تھا، اور عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اسے مار دو، تو مصعب بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے مار ڈالا، مگر کوفہ میں رہنے والے امیر مختار ثقفی کی بیوی نازیہ بنت سمرہ بنت جندب کو مصعب بن زبیر نے معاف کر دیا۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔